بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں ہوں مکرم سلیم اور امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو جیسے کہ موسم میں گرما شروع ہو گیا ہے، آمد ہے موسم میں گرما کی، تو جوں جوں دن گزریں گے تو گرمی کی شدت میں اضافہ ہوگا۔ تو ایسے میں جو پینے والی چیزیں ہیں، ڈرنک جنہیں ہم بولتے ہیں، ان میں کافی اضافہ ہو جاتا ہے پینے میں، اور دل کرتا ہے کہ مزے مزے کے ڈرنکس جو ہیں وہ پیے جائیں، ملک شیک وغیرہ۔ اور آج ہم بنائیں گے اوریو ملک شیک، تو یہ بہت ہی مزیدار ہے، اسپیشلی بچے بہت شوق سے پیتے ہیں، تو یہ بڑا ہی آسان ہے بنانا۔ تو ہم تھوڑا دیسی سٹائل میں کھیتوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو آج ہم بنائیں گے اوریو ملک شیک۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں اور بناتے ہیں، بہت ہی مزیدار ہے بچوں کے لیے اسپیشلی۔ تو شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے ان کو پیسیں گے اچھے طریقے سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دودھ ڈالیں گے، دودھ جو ہے ہم نے فریزر میں رکھا ہوا تھا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دودھ اور ڈال لیتے ہیں، ابھی صحیح طرح اس کو کرتے ہیں مکس۔ تو الحمدللہ بسکٹ اچھی طرح حل ہو گئے ہیں دودھ کے اندر، اور بسکٹ کم زیادہ آپ اپنی مرضی سے کر سکتے ہیں ٹیسٹ کے مطابق۔ تو ابھی اس میں ہم آئس کریم شامل کریں گے، اور کسی بھی فلیور کی آپ کر سکتے ہیں۔ تو ہمارے پاس یہ ہے، یہ شامل کریں گے۔ آئس کریم سے اس کا ٹیسٹ مزید بڑھ جائے گا اور دگنا مزہ ہو جائے گا بالکل اس سے۔ یہ چیزیں سب اپنی مرضی سے شامل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو آئس کریم زیادہ آپ شامل کریں گے، تو اگر زیادہ پسند ہے تو تھوڑی زیادہ شامل کر لیں، لیکن ہم اپنے حساب سے کر رہے ہیں، آپ اپنے حساب سے کیجیے گا۔ تو آئس کریم جو ہے وہ میلٹ ہو گئی ہے صحیح طرح، لیکن مجھے تھوڑا سا میٹھا جو ہے وہ کم لگ رہا ہے، تو تھوڑی سی ہم شوگر شامل کر لیں گے، بالکل تھوڑی سی کریں گے، زیادہ نہیں کریں گے۔ یہ اپنے ٹیسٹ کے مطابق آپ بھی شامل کر سکتے ہیں، اور اگر نہ بھی کریں تو بھی مزے کا ہے۔ الحمدللہ اوریو ملک شیک ہمارا بالکل تیار ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تھوڑے سے بسکٹ جو ہیں ان کو دادل سا کر لیا تھا گارنش کے لیے، یہ تھوڑے تھوڑے ڈال دیں گے اوپر۔ تو ابھی بچوں کو سرو کریں گے اور امی جان کو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ پکڑو، بسم اللہ پڑھو۔ بسم اللہ مانی پیلنا۔ ہاں جی، موئی رام نا رام نا، پیو کا جی، پیو پیو پیو۔ شاباش شاباش، اچھے بچے نا، شاباش جی۔ پیو پیو نہ پیو اب۔ شاباش شاباش، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو عید بیٹا، مزہ آیا؟ بہت مزہ۔ ہاں جی، کل پھر بناؤ۔ اچھا، صدقے جاواں، کل پھر بنا لیں گے۔ ہاں جی امی جی، مزہ آیا؟ بہت مزہ آیا ماشاءاللہ۔ انایا مزہ آیا؟ ہاں جی ہاں جی، مزہ آیا جی پاپا۔ کتنا مزہ آیا؟ بہت زیادہ۔ کلف بھائی کیسا بنیا؟ بہت مزے دار بنیا۔
मुहित मजा आया? आया। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, बच्चों को बहुत ज़्यादा मज़ा आया और मैंने खुद भी पिया है, बहुत ही मज़े का था। तो ज़रूर ट्राई कीजिए अगर आपने ट्राई नहीं किया। वीडियो कैसी लगी अपनी राय से आगाह कीजिएगा ज़रूर। अल्लाह हाफिज़।